مسلم ہے زمانے میں وفا صدیق اکبر کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مسلم ہے زمانے میں وفا صدیق اکبر کی، رضا مصطفیٰ ہی ہے رضا صدیق اکبر کی، وہی اتقا، وہی اوفا، وہی اعدل، وہی افضل۔ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمائش پر جو شان صدیق اکبر بیان کی تھی، یہ لفظ میں نے انہی کے ایک شعر سے لیے ہیں، اور اس کی شرح کے لیے ایک اور سیمینار کریں گے انشاءاللہ۔ وہی اتقا وسیجنبها الاتقا، وہی اتقا، وہی اوفا، سب سے بڑھ کے وفادار، وہی اعدل، سب سے زیادہ عدل کرنے والے امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، وہی افضل، وہی اتقا، وہی اوفا، وہی اعدل، وہی افضل، ہے کیسی منفرد ہر ہر ادا صدیق اکبر کی۔ وہی اتقا، وہی اوفا، وہی اعدل، وہی افضل، ہے کیسی منفرد ہر ہر ادا صدیق اکبر کی۔ لٹایا جس نے مال و جان کو راہ نبوت میں، لٹایا جس نے مال و جان کو راہ نبوت میں، نبی پہ ہر قرابت تھی فدا صدیق اکبر کی رضی اللہ تعالی۔ دیا کس کو مسلح، دیا کس کو مسلح، مصطفیٰ نے بھی خدا نے بھی، دیا کس کو مسلح، مصطفیٰ نے بھی خدا نے بھی، نظر آئی یہ عظمت بارہا صدیق اکبر کی۔ دیا کس کو مسلح، مصطفیٰ نے بھی خدا نے بھی، نظر آئی یہ عظمت بارہا صدیق اکبر کی۔ مقام افضل امت کو باہم تولنے والو، مقام افضل امت، مقام افضل امت کو باہم تولنے والو، علی مولا سے پوچھو اقتدا صدیق اکبر کی۔ افضل امت کی امت میں سب سے افضل کون ہے؟ مقام افضل امت کو باہم تولنے والو، علی مولا سے پوچھو اقتدا صدیق اکبر کی رضی اللہ تعالی عنہ۔ نہیں مجھ کو تعجب رافضی کی بے حیائی پر، جو بھی صدیق اکبر کو جہاں بھی بھونکے، میں سب سے کہہ رہا ہوں، نہیں مجھ کو تعجب رافضی کی بے حیائی پر، فقط مومن کو ہوتی ہے حیا صدیق اکبر کی۔ نہیں مجھ کو تعجب رافضی کی بے حیائی پر، نہیں مجھ کو تعجب رافضی کی بے حیائی پر۔ یہ شعر امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خطبے کا ترجمہ ہے، جو کشف الغمہ میں ہے، انہی کی کتاب میں، روافض کی کتاب میں۔ نہیں مجھ کو تعجب رافضی کی بے حیائی پر، فقط مومن کو ہوتی ہے حیا صدیق اکبر کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ وہی چمکا زمانے میں ولایت کی بلندی پر، وہی چمکا زمانے میں ولایت کی بلندی پر،
پڑی ایک بار بھی جس پہ نگاہ صدیق اکبر کی رضی اللہ تعالی عنہ، وہی چمکا زمانے میں ولایت کی بلندی پر، پڑی ایک بار بھی جس پہ نگاہ صدیق اکبر کی، اے آصف یہ نگاہ مصطفیٰ کی ہی تجلی ہے، اے آصف یہ نگاہ مصطفیٰ کی ہی تجلی ہے، ملی سادات سے مجھ کو عطا صدیق اکبر کی۔ حضرت حافظ الحدیث رحمت اللہ علیہ، اے آصف یہ نگاہ مصطفیٰ کی ہی تجلی ہے، ملی سادات سے مجھ کو عطا صدیق اکبر کی، رضی اللہ تعالی عنہ۔